محمد والا آلہ وصحبہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاکیزہ نام سے آغاز کرتے ہیں جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ درس بخاری کا بہترین سلسلہ جاری و ساری ہے۔ بہترین میں نے اس لیے نہیں کہا کہ میں اسے کر رہا ہوں، بلکہ اس لیے کہ قرآن عظیم کے بعد روئے زمین پر اکثر علماء کے اتفاق کے مطابق سب سے صحیح ترین کتاب بخاری شریف ہے، اور یہ میرے خیال میں تاریخ میں پہلی مرتبہ ہی ہو رہا ہے کہ ارادہ تو یہی ہے کہ پوری بخاری شریف کو درس کے ساتھ آپ کی خدمت میں ذکر کیا۔ آپ سب جانتے ہیں اسال قطب عبادہ کتاب اللہ کہ قرآن کے بعد سب سے صحیح ہونے کا درجہ کس کو حاصل ہے؟ امام بخاری کی کتاب کو۔ بنا ذرا شور بڑا لگ رہا ہے، امام بخاری کی کتاب کو ہے۔